बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 TV के इस प्रोग्राम इस्लाम के सफ़र के साथ मैं हूँ तहसीन यूसुफ। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ दरूद पाक से करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन, मेरा आज का मौजू अपनी नोयत के लिहाज से बहुत अहम है। इसके इस्लाम के 5 अरकान में से एक रुकन जो कि दूसरा अहम रुकन है, जिस पे हम वक्त को देखते हुए तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम इस्लाम के सफ़र में मेरे साथ मेरे मेहमान भी मौजूद होते हैं जो कि मेरा साथ देते हैं, हमारी रहनुमाई करते हैं, मेरे जो टॉपिक होते हैं उन पे डिस्कशन करते हैं, तफसीलात देते हैं, तफसीलन बयान करते हैं और हमें उसकी अहमियत, तमाम जितने भी उसकी अहमियत होती है वो हम उससे हमें आगाह करते हैं। तो मेरे साथ जो है आज मेरे काबिल इज़्ज़त, काबिल एहतराम मेहमान हज़रत पीर अल्लामा सैयद जहांगीर शाह सईदी मेरे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो मैं प्रोग्राम इस्लाम के सफ़र में उन्हें खुशामदीद कहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम नमाज के बारे में गुफ्तगू करने जा रहे हैं और मुसलमान होने के नाते हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम 5 वक्त की नमाज़ अदा करें। नमाज हम पर चूँकि फ़र्ज़ की गई है और हर बालिग़ मर्द और औरत पे फ़र्ज़ है। तो आज मेरे बहुत सारे सवालात मैं लेकर आई हूँ जो मुझे आपसे रहनुमाई हासिल करनी है। नमाज की अहमियत और फ़जीलत के बारे में तफसीलन बयान करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मोहतरमा आपका। देखिए, नमाज जो है ये आका अलैहिस्सलाम का फरमान है कि मेरी आँखों की ठंडक है। नमाज मोमिन की मेराज है, नमाज जन्नत की चाबी है। और हदीस पाक में आता है कि इस्लाम के बुनियादी अरकान 5 हैं, कलमा शरीफ, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात। आप जानती हैं कि हमारे नाज़रीन भी जानते हैं कि बुनियाद की क्या अहमियत होती है। कोई भी आप बिल्डिंग बनाते हैं तो अगर उसकी बुनियादें मजबूत ना हों तो वो बिल्डिंग कभी भी मजबूत नहीं हो सकती। बुनियादें अगर मजबूत हों और ऊपर अगर उसका लेंटर मजबूत ना भी हो तब भी गुजारा चल जाता है। तो नमाज जो है उसका शुमार इस्लाम के बुनियादी अरकान में से है। तो हमें चाहिए कि जो इस्लाम के बुनियादी अरकान उनको मजबूत करना चाहिए। हम माशरे में आज देखते ये हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं नमाज फ़र्ज नमाज नहीं पढ़ते लेकिन वो नफली इबादत ज़्यादा करती हैं। एक बात ज़हन नशीन कर लें, नफली इबादत की बहुत ज़्यादा अहमियत है। वो इशराक हूँ, वो अवाबीन हूँ, वो चाश्त के हूँ और लेकिन वो तहज्जुद की नमाज हो, सुभान अल्लाह, सोने पे सुहागा। लेकिन नफली इबादत वो करें जिनके फ़रज़ पूरे हों। मैं ये देखता हूँ कि जब शब बरात आती है, शब कदर हो और ये जितनी भी शब मेराज मुक़द्दस रातें आती हैं, ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात आती है, आशूरा के अय्याम आती है, मैं देखता हूँ कि लोग मसाजिद में आकर नफली इबादत करते हैं। मैं अक्सर लोगों को ये कहता हूँ कि यकीनन आप नफली इबादत करें, लेकिन आप सबसे पहले अपनी क़ज़ा नमाज़ें पढ़ें। अगर आपकी नमाज़ें पूरी हैं फिर सुबह नफल पढ़ें, नफली इबादत करें। अगर आपकी नमाज़ें पूरी नहीं तो पहले आप अपनी नमाज़ें लौटाएं, ताकि क्योंकि आपसे सबसे पहले नमाजों के बारे में पूछा जाएगा जो फ़र्ज़ नमाज है। बिल्कुल जी। तो क़ज़ा नमाज़ों का आप जिक्र कर रहे थे तो मैं पूछना चाहूँगी आपसे कि क़ज़ा नमाज़ों का तरीक़ाकार क्या है, उसे किस तरीके से हम अदा करें? एक बात तो ये आप ज़हन नशीन कर रहे हैं, नाज़रीन भी आप भी, कि जो बंदा सफ़र की नीयत से 15 दिन के लिए निकलता है और 52.5 किलोमीटर यानी कि 92 किलोमीटर या 57.5 मील के सफ़र की नीयत से जाता है तो उस पर वो कसर नमाज करेगा। और जब वो अपने शहर की हदूद से निकल जाता है तो फिर अब वो सफरी नमाज पढ़ेगा, 4 रकात वाली को 2 पढ़ेगा। इसी तरह मगरिब की जो 3 है वो तो 3 पूरी पढ़ेगा। सफरी नमाज में एक बात को ज़हन नशीन कर लें कि सफरी नमाज में आप सुनते जो हैं, अगर आपको कोई इमरजेंसी या मजबूरी छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास वक्त के दामन में गुंजाइश है तो आप सुनते आपको पढ़नी चाहिए। लेकिन सफरी नमाज में वितर आप नहीं छोड़ सकते क्योंकि वितर वाजिब है। अगर किसी की नमाज कज़ा भी हो जाए तो वो घर आकर लौटाना चाहता है तो जब 4 फ़र्ज़ इशा के लौटाएगा तो 7-3 वितर की कज़ा भी करेगा क्योंकि वितर वाजिब है। ये बहुत ज़रूरी है। सफरी नमाज के हवाले से एक बात मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि अगर एक बंदा है, मिसाल के तौर पर
وہ اسلام آباد سے فیصلہ جاتا ہے، اب وہ عالم دین ہے، اس کے دوست احباب ہیں، وہ اس سے امامت کرواتے ہیں. اب وہ بندہ تھا مسافر ہے، وہ کیا کرے گا؟ 2 پہ سلام پھر دے گا. جو وہاں کے لوکل مقیم لوگ ہوں گے وہ کیا کریں گے؟ اپنی بقیہ 2 رکعتیں پڑھیں گے. اب یہاں پر ایک اہم سوال یہ ہے کہ بقیہ 2 رکعتیں کیسے پڑھیں؟ اس کے بارے میں حکم یہ ہے کہ جتنی دیر میں سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے وہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھیں گے، خاموش رہیں گے، کچھ بھی نہیں پڑھیں گے کھڑے ہو کر قیام میں، پھر وہ رکوع سجدہ کر کے بس اتنی دیر کھڑے ہوں گے جتنی دیر میں فاتحہ پڑھی جاتی ہے. امام کے بغیر اگر پڑھیں گے بالکل ٹھیک ہوگا. امام کے بغیر پڑھیں گے تو پھر تو ظاہر ہے 2 رکعت پڑھیں گے. اگر مسافر ہیں، مسافر پھر تو ظاہر ہے 4 والی 2 پڑھیں گے، 3 والی پوری 3 پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، لیکن وہاں کے جو لوکل لوگ ہیں وہ اگر اس امام کے پیچھے پڑھ رہے ہیں، اگر وہ مسافر امام کے پیچھے پڑھتے ہیں، لیکن ایک بات یہ ذہن نشین کر لیں، اگر کوئی مسافر بندہ مقیم امام کے پیچھے نماز پڑھتا تب وہ پوری پڑھے گا، تب وہ پوری نماز ادا کرے گا. جی ٹھیک ہو گیا. اچھا، میرا سوال جو تھا وہ یہ تھا کہ قضا نمازیں ہم لوگ کس طرح سے ادا کریں؟ مطلب ہماری نمازیں بہت ساری قضا ہو گئی ہیں اور گنتی میں نہیں ہیں، کتنے سالوں کی ہیں نمازیں، کچھ ہم نے مہینے میں پڑھی، مہینے میں پھر 10 دن نہیں پڑھی یا ہفتہ نہیں پڑھی، یا کوئی ایک نماز چھوڑ دی مگر ہمیں یاد نہیں ہے کہ ہم نے کتنی نمازیں چھوڑی، تو ان کا کیا طریقہ کار ہے کہ ہم ظاہر ہماری گنتی میں نہیں ہے وہ؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ نماز جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ حدیث پاک میں ہے جب بچہ 7 برس کا ہو جائے اس کو نماز کا حکم دو. 10 برس کا ہو جائے اگر وہ نماز نہیں پڑھتا تو والدین کو چاہیے کہ اس کو ہلکی پھلکی سزا دیں، نماز پڑھوائیں، تاکہ بچے کو خوف ہو کہ میں نماز نہیں پڑھوں گا میرے والدین ناراض ہوں گے. بدقسمتی کی بات ہے آج اگر بچہ ٹیوشن پڑھنے نہیں جاتا، سکول پڑھنے نہیں جاتا، گھر کے کام کاج نہیں کرتا، والدین ناراض ہوتی ہیں. لیکن اگر بچہ نماز نہ پڑھے تو والدین ٹس سے مس نہیں ہوتے. ایک تو یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ 10 سال کی عمر میں بچے کو نماز پڑھانا، 7 سال میں حکم دیں، 10 میں اگر نہ پڑھے تو والدین احتجاج کچھ نہ کچھ ریکارڈ کروائیں. اور بلوغت کے بعد آپ کو پتہ ہے نماز باقاعدہ فرض ہوتی ہے. لیکن نمازیں، پہلی بات یہ ہے کہ نمازیں قضا نہیں کرنی چاہیے. اگر قضا ہو جائے، انسان ہے بشری تقاضے کے تحت، تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ نمازوں کی قضا لوٹانی چاہیے. اگر آپ کو ترتیب یاد ہے کہ کتنی نمازیں آپ کی قضا ہوئی پھر تو آپ صاحب ترتیب ہیں. اگر آپ کو پتہ ہے کتنی نمازیں قضا ہوئی، لیکن اگر آپ کو پتہ ہے ہی نہیں کتنی نمازیں، بے شمار نمازیں قضا ہو گئی ہیں، اللہ معاف فرمائے. جس طرح ہمارے ہاں دیکھتے ہیں کہ جمعے میں، عیدین کے موقع پر، رمضان میں مسجدیں بھر جاتی ہیں، عام روٹین میں خالی ہوتی ہیں. میں لوگوں سے پوچھتا ہوں یار آپ کہاں جاتی ہیں؟ مسجدیں کیوں خالی ہو جاتی ہیں؟ آپ اسی سیکٹر میں رہتے ہیں تو آپ جمعے پہ آتے ہیں، باقی نمازوں کے لیے کیوں نہیں آتے؟ تو پتہ چلا کہ لوگ نمازیں کم پڑھتے ہیں. اب جب ایسی صورتحال ہو پھر تو قضا نمازوں کی تعداد یعنی کہ گنتی میں نہ آنے والی ہے. تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے، صبح کا بھولا اگر شام کو واپس آ جاتا ہے تو اس کو قضا نمازیں لوٹانی چاہیے. طریقہ کار یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد ایک قضا نماز ساتھ ایڈ کر دیں. فجر کے ساتھ بھی کر سکتے، کر دے، ظہر کے بعد بھی کر دے، عصر کے بعد، مغرب، عشاء. لیکن یہاں پر میں یہ عرض کرتا چلوں، فجر کی نماز کے بعد عام روٹین میں آپ نفلی عبادت نہیں کر سکتے. یہاں تک کہ فجر کی سنتیں بھی اگر رہ جاتی ہیں، آپ اس وقت پہنچتے ہیں دیکھتے ہیں کہ جماعت کھڑی ہے اور میں سنتے پڑھتا ہوں جماعت نکل جائے گی، تو حکم یہ ہے کہ آپ اشراق کے وقت جب سورج طلوع ہو اس وقت آپ سنتے پڑھیں. لیکن فجر جو قضا نماز ہے وہ آپ فجر کے ٹائم میں پڑھ سکتے ہیں، عصر کے ٹائم میں پڑھ سکتے ہیں. حالانکہ عام روٹین میں عصر کی نماز کے بعد اور فجر کی نماز کے بعد نفلی عبادت نہیں کر سکتے، لیکن قضا نماز پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اگر جیسے یہ فجر کی نماز ہے 2 سنت اور 2 فرض، تو جب ہم قضا کر رہے ہیں تو صرف 2 فرض ادا کریں گے یا 2 سنت 2 فرض؟ بہت بہترین سوال ہے آپ کا. اس کی صورت حال یہ ہے کہ اگر آپ زوال کے وقت سے پہلے پڑھیں گے، زوال کا وقت وہ ہوتا ہے جب سورج سر پہ ہوتا ہے، اس سے پہلے اگر آپ نے اسی دن فجر کی نماز لوٹائی تو پھر آپ 2 سنتوں کی بھی ساتھ قضا کریں گے. اگر زوال کا وقت گزر گیا اس کے بعد پھر سنتوں کی قضا نہیں ہوگی، پھر صرف 2 فرضوں کی قضا ہوگی. ٹھیک ہو گیا. سنت موقدہ اور غیر موقدہ بہت سے لوگوں کو نہیں پتا سنت موقدہ اور غیر موقدہ، تو اس کے بارے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ان میں فرق بیان کر دیں. میں عرض کروں گا کہ پہلے یہ بات ذہن نشین کر لیں، جس طرح فجر کی 2 سنتیں ہو گئی یہ سنت موقدہ ہیں اور واجب کے قریب ان کی بہت سنتوں میں سب سے زیادہ اہمیت فجر کی 2 سنتوں کی ہے. باقی سنتوں کی بھی ہے، فجر کی سنتوں کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اسی طرح ظہر کی 4 سنتیں ہو گئی یہ سنت موقدہ ہے. اسی طرح مغرب کے فرضوں کے بعد کی 2 سنتیں ہوں گی، عشاء کے فرضوں کے بعد کی 2 سنتیں ہوں گی، سنت موقدہ ہے. سنت غیر موقدہ جو ہیں، جس طرح عصر کے فرضوں سے پہلے 4 سنتیں پڑھی جاتی ہیں
اور عشاء سے پہلے 4 سنتیں پڑھی جاتی ہیں وہ سنت غیر موقدہ ہے. ایک بار یہ ذہن نشین کر لیں کہ سنت موقدہ اور غیر موقدہ کا فرق کیا ہے. ایک بات یہ بھی آپ ذہن نشین کر لیں کہ سنت غیر موقدہ اور 4 نفل پڑھنے کا ایک ہی طریقہ ہے. وہ کیسے کہ سنت غیر موقدہ میں آپ جب اتحیات پہلے قعدے میں بیٹھتی ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے, اتحیات پڑھنے کے بعد آپ نے درود شریف بھی پڑھنا ہے, ربی جعلنی دعا بھی پڑھنی ہے. جب تیسری رکعت کے لیے آپ اٹھیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے, میں ناظرین کی خدمت میں عرض کروں گا, پھر آپ ثنا پڑھیں گے, سبحانک اللہ پڑھیں گے. جس طرح پہلی 2 رکعت مکمل کی, اسی طرح آخری 2 رکعت بھی مکمل کریں گے. یہ ہے سنت غیر موقدہ اور 4 نفل پڑھنے کا طریقہ. اور سنت موقدہ کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ پہلے قعدے میں صرف تشہد پڑھیں گے, آگے درود شریف اور ربی جعلنی پڑھیں گے. تیسری رکعت کے لیے جب اٹھیں گے آپ سبحانک اللہ نہیں پڑھیں گے, آپ کیا کریں گے, سورہ فاتحہ سے شروع کر دیں گے. یہ ہے سنت موقدہ اور غیر موقدہ کا فرق. جی علامہ صاحب, بہت ماشاءاللہ اچھے سے تفصیل سے آپ نے بیان کیا. قرآن پاک میں آتا ہے کہ نماز برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے. بے شک ایسا ہی ہے, لیکن ہمارے ہاں لوگ نماز تو پڑھتے ہیں لیکن برائیوں سے رک نہیں رہے. میں عرض کروں گا کہ آپ نے جتنے بھی سوال کیے ہیں سب سے اہم سوال یہ ہے کہ قرآن پاک میں آتا ہے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز بیاہی اور برے کاموں سے روکتی ہے. اب قرآن میں جو بات آ گئی وہ تو پتھر پہ لکیر ہے, کیونکہ اللہ نے قرآن کے دروازے پہ لکھ دیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ, اس کتاب میں شک کی گنجائش ہے ہی نہیں. اب سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے وہ تو نہیں پڑھتے, بدقسمت ہیں. جو لوگ نماز پڑھتے ہیں, نماز پڑھنے کے باوجود وہ برے کام نہیں چھوڑتے, اس کی کیا وجہ ہے؟ پہلے تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے اور یہ واضح کرنا چاہیے کہ برے کام ہیں کیا. ہمارے نزدیک محترمہ, اور میں ناظرین کی خدمت میں عرض کروں گا, بدقسمتی یہ ہے کہ لوگ برے کام صرف زنا کو سمجھتی ہیں. مجھے آپ یہ بتائیں, کیا جھوٹ بولنا برا کام نہیں ہے؟ اگر جھوٹ بولنا برا کام نہ ہوتا تو اللہ نے جھوٹے پہ لعنت کیوں فرمائی؟ مجھے آپ یہ بتائیں, کیا غیبت کرنا برا کام نہیں ہے؟ اگر غیبت کرنا برا کام نہ ہوتا تو اللہ نے کیوں سورہ حجرات پارہ نمبر 26 میں فرمایا کہ غیبت کرنے والا مردے بھائی کا گوشت کھاتا ہے؟ مجھے یہ بتائیں, یہ جاسوسی کرنا, کسی کا نام بگاڑنا, یہ رشوت لینا, سود لینا, یہ کسی پر الزام تراشی کرنا, کسی کی ٹانگیں کھینچنا, چغل خوری کرنا, یہ برے کام ہیں. بے شک کہ حضور نے فرمایا کہ چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا. لیکن بہت سارے لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ یہ سارے کام نماز پڑھنے کے باوجود کرتے ہیں, اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں, یہ سارے کام نہیں کرتے لیکن یہ سارے کام کانوں سے سنتے ہیں. ایک بات ذہن نشین کرنا, سننے والا جس طرح بیان کرنے والا گناہگار ہے, اسی طرح غلط بات کو سننے والا بھی گناہگار ہے. ہمارے ہاں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو چسکے کے طور پر باتیں سنتے رہتی ہیں, ان کو نہیں سننی چاہیے باتیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نماز پڑھتی ہیں, اس کے باوجود برے کاموں سے رکتے کیوں نہیں ہیں؟ محترمہ, اس کی چند وجوہات ہیں جو میں آپ کی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں اور اپنے ناظرین کے. پہلی بات یہ ہے کہ نماز جو ہے قرآن پاک میں آتا ہے کہ مومنین پر مقررہ وقت پہ فرض کی گئی. بہت سارے لوگ نماز پڑھتے ہیں لیکن ٹائم پہ نہیں پڑھتے. تو جب ٹائم پہ ہم نماز ہی نہیں پڑھیں گے تو پھر نماز ہمیں برائی سے روکے گی کیسے؟ دوسری بات, بہت سارے لوگ نماز پڑھتے ہیں, ان کو وضو کا طریقہ ہی نہیں آتا. وضو جو ہے جنت کی چابی تو نماز ہے, اور وضو نماز کی چابی ہے. نماز میں داخل ہونے کے لیے وضو کا ہونا ضروری ہے. بالکل. اب جب بہت سارے ایسے لوگ ہیں پاؤں ان کے خشک رہ جاتے ہیں, اگر وہ داڑھی جب چہرہ دھوتے ہیں تو داڑھی کا صحیح خلال نہیں کرتے خشک. اب چہرہ دھونا نماز میں فرض ہے, پاؤں کا دھونا فرض ہے. مجھے آپ یہ بتائیں, جب وضو ہی نہیں ہوگا تو نماز برائی سے کیسے روکے گی؟ بالکل. 2 باتیں ہوگی. تیسری بات یہ, بہت سارے لوگ نماز پڑھتی ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ نماز میں فرض کیا ہے, نماز کے شرائط کیا ہے, نماز کے واجبات کیا ہیں. یہ ان چیزوں کا جاننا ضروری ہے. مثال کے طور پر رکوع کرتے ہیں ہم, رکوع کے بعد جب سمع اللہ لمن حمدہ ہم کہتے ہیں, یہ سیدھا ہونا بالکل یہ واجب ہے. آپ نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ جب رکوع میں جاتے ہیں تو سیدھے بالکل نہیں ہوتے, فوراً سجدے میں چلے جاتے ہیں. اب یہ واجب چھوٹ گیا. واجب چھوٹ گیا, جب تک سجدہ صاف نہ کرے نماز ہوتی ہی نہیں ہے. اب ان کو پتہ ہی نہیں کہ چھوٹ گیا, واجب کا پتہ ہی نہیں واجب کیا ہے, نمبر 1. دوسرے نمبر پر میں دوسری مثال دوں, ایک سجدہ کرتے ہیں, ایک سجدے کے بعد بالکل بیٹھنا ہے, آرام سے بیٹھ کر پھر دوسرے سجدے میں جانا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ ایک سجدہ کرتے ہیں, تھوڑا سا سر اٹھا کر پھر سجدے میں چلے جاتے ہیں. بالکل, میں نے بھی ایسے ہی دیکھا کہ فوری سجدہ کرتے ہیں. واجب چھوٹ گیا تو نماز ہوئی نہیں ہے. اب وہ ان نے اپنے حساب سے وقت نکالا,
ठंडे पानी से वुज़ू किया, गर्मी सर्दी का मौसम बर्दाश्त करके मस्जिद में आए, नमाज पढ़ी, वो तो ये समझते हैं कि हमने नमाज पढ़ ली है, नमाज हुई नहीं है। जब वाजिब छूट गया, जब तक आप सजदा साहब ना करें नमाज नहीं होती। ये बात ज़हन नशीन कर लें। और एक बात ये भी ज़हन नशीन कर लें कि जब तक हमें ये पता नहीं होगा कि नमाज के फ़रज़ क्या हैं, नमाज के शराइत क्या हैं, नमाज के वाजिबात क्या हैं, बिल्कुल, नमाज में सुनते क्या हैं, ये बात ज़रूरी है। देखिए बात ये है कि नमाज में जगह का पाक होना ज़रूरी है, ये नमाज के शराइत में से है। लिबास का पाक होना ज़रूरी है। बिल्कुल। नमाज में आप ये देखें बदन का पाक होना ज़रूरी है। मुझे आप ये बताएं, बहुत सारे लोग नमाज पढ़ते हैं लेकिन उनका जो लिबास है वो हराम कमाई से है। क्या नमाज कबूल होगी? तो कैसे कबूल होगी? आपने वो हदीस नहीं सुनी, एक शख्स खाना काबा में खड़ा है, उसके बाल बिखरे हुए हैं, हालांकि उसका खाना हराम है, पीना हराम है, लिबास हराम है, वो दुआ मांग रहा है, तो उसकी हदीस आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया इसकी दुआ कैसे कबूल हो? तब पता चला कि इबादत की कबूलियत का रिज़्क़ हलाल ज़रूरी है। अगर हराम कमाई से हम कपड़े पहनते हैं, अगर हमारे पेट में लुकमा हराम का है, हम जितनी नमाजें पढ़ेंगे, जब नमाज कबूल ही नहीं होगी तो नमाज हमें ब्याही और बुरे कामों से रोकेगी कैसे? बिल्कुल। ये मोहतरमा, ये वो मामला आता है जिनकी तरफ हमारे लोगों की बिल्कुल तवज्जो नहीं है। नमाज बिल्कुल ब्याही और बुरे कामों से रोकती है। आप तकबीर उला के साथ शामिल हो जाए, नमाज में आप हलाल हराम का जो है इस चीज़ का ख्याल रखें, पेट में आपका लुकमा हलाल का हो, लिबास आपका हलाल का हो, नमाज की अदायगी आप सही तरीके से करें, टाइम पे पढ़ें। मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह का जो फरमान है वो हक है कि नमाज ब्याह और बुरे कामों से रोकती है, लेकिन अफसोस हम इन चीज़ों का ख्याल नहीं करते। मैं ये देखता हूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं नमाज पढ़ने के बाद मस्जिद के दरवाजे पे खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, लोगों को गिले शिकवे करते हैं। बजाय गिले शिकवे करने के हमें गौर करना चाहिए कि हमारे अंदर कमजोरी क्या है। लोग मसाइल पूछते ही नहीं नमाज के, ना पढ़ते हैं ना पूछते हैं। दुनिया के मसाइल में हम नहीं शर्माते, तरह तरह की बातें जाकर लोगों से पूछते हैं, मोबाइल के बारे में, कंप्यूटर के बारे में, दुनियावी मसाइल के बारे में, नौकरी की दरख्वास्त लिखवानी है। लेकिन अगर किसी से शरई मसला पूछना हो, लोग शर्म और तौहीन समझते हैं। इस शर्म को शरीयत के मामले में आड़े नहीं आना चाहिए। शर्म यकीनन करनी चाहिए। बाकी मामलात जहाँ शर्म करनी है वहीं पर हम करते नहीं है, उल्टी चाल चलते दीवानगाने इश्क। ये अजीब हमारा मामला है। बिल्कुल ऐसा देखा गया है कि मस्जिद में बाकायदा सफ़ें लगी हुई हैं, अब तैयारी है नमाज पढ़ने की, इमाम खड़े हैं लेकिन पीछे बात हो रही है जी, कोई भी दुनियावी बात हो रही है। जी जी जी, बिल्कुल ये मामला है। बिल्कुल ऐसा ही है। नमाज से जहाँ रूहानी सुकून मिलता है वहाँ में जिस्मानी फ़वाइद भी हैं, तो उसमें मैं थोड़ा सा मैं ज़िक्र कर रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि नमाज के रूहानी, जिस्मानी और तिबई फ़वाइद जो हैं आप कुछ लम्हों में उनका ज़िक्र कर दें। देखिए बात यह है कि ये तो तमाम डॉक्टर और हकीम तबीब तमाम ये बताते हैं। इस्लाम तो पहले बता चुका है कि जब आप नमाज पढ़ते हैं तो आपके तमाम जिस्म के जो आज़ा हैं, आप यहाँ तक कि तकबीर उला से लेकर क़याम से लेकर रकू से लेकर सजदे से लेकर सलाम फेरने तक आपके तमाम जिस्म के जो आज़ा हैं सियासी नुक्ता नज़र के तहत उनकी एक वर्जिश हो जाती है। तो इसलिए सेहत के लिए जो बंदा 5 वक्त की नमाज पढ़ता है, आप यूँ समझे कि उसने कई किलोमीटर पे आप समझे डेली वॉक उसकी हो जाती है। बिल्कुल 5 वक्त जो बंदा नमाज पढ़ता है, ये दुनियावी जो फ़ायदा है यानी कि सियासी नुक्ता नज़र के तहत, रूहानी तौर पर, तिबी तौर पर, तो वो तो आपको पता है कितने फ़ायदे का। आका अलैहिस्सलाम का फरमान है कि एक बंदा जो 5 वक्त नमाज पढ़ता है उसके गुनाह ऐसे गिरते हैं। खिज़ां का मौसम था, मेरे आका ने एक दरख्त की टहनी को पकड़ा, हिलाया, मेरे आका ने फरमाया देख रहे हैं जिस तरह ये दरख्त के पत्ते गिर रहे हैं, जब मेरा उम्मती नमाज पढ़ता है उसके गुनाह ऐसे गिर जाते हैं। इसी तरह आका अलैहिस्सलाम, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर किसी के घर के सामने पानी की नहर हो, दिन में 5 मरतबा गुस्ल करे, क्या उसके जिस्म पर मेल कुछ रहेगी? सहाबा किराम ने फरमाया नहीं। मेरे आका ने फरमाया जब मेरे उम्मती नमाज पढ़ते हैं तो उनके गुनाहों से जिस्म इस तरह पाक और साफ हो जाता है, तो जिस तरह दिन में 5 मरतबा गुस्ल करने वाले का जिस्म मेल कुचल से साफ हो जाता है। तो ये तो रूहानी तौर पर, तिबी तौर पर, सियासी तौर पर आप देखिए हर हवाले से नमाज के तो फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। चेहरे पे नूरानियत आती है, इत्मीनान आता है, सुकून आता है, बेचैनी ख़त्म हो जाती है, बेबरकती ख़त्म हो जाती है, ये तमाम मामला जो हैं नमाज से हल हो जाते हैं। लेकिन मेरा सवाल वहीं का वहीं है, अगर हम सही तरीके से नमाज की अदायगी करेंगे, अगर हम नहीं करेंगे तो फिर हम इस तरह फिर उस नमाज पढ़ने का कोई फायदा नहीं। आका अलैहिस्सलाम का फरमान है कि एक दुनिया का चोर है, एक नमाज का चोर है। साहबा ने कहा या रसूल नमाज का चोर कैसे है? मेरे आका ने फरमाया जो रुकू और सजदा पूरा नहीं करता
وہ نماز کا چور ہے. دیکھیں دنیا میں اگر آپ کسی کی چوری کرتے ہیں تو آپ جا کر اس سے معافی مانگیں گے, جرمانہ دیں گے, ایسا ہے. آپ کو سزا دنیا میں جیل میں جائیں گے, تھانے میں جائیں گے, دنیا گورنمنٹ آپ کو سزا دے گی, وہ بندہ خود دے گا. لیکن ادھر آپ کیا ہے, آپ اپنے حساب سے نماز پڑھ رہے ہیں, آپ کو شعور ہی نہیں کہ آپ کتنی بڑی غلطی کر رہے ہیں. اور قیامت کے دن آپ تو یہ دنیا میں سوچتے ہوں گے میرے پاس نمازیں ہیں, اعمال ہیں, قیامت کے دن آپ کے پلے کچھ بھی نہیں ہوگا. اس لیے خاص طور پر ہمیں توجہ دینی چاہیے, اپنی نمازوں کو ضائع ہونے سے بچانا چاہیے. علامہ صاحب آپ لباس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ مرد اور عورت دونوں کی میں بات کر رہی ہوں کہ ان کا لباس کس طرح سے ہونا چاہیے نماز پڑھتے وقت. دیکھیں ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ نماز بے اور برے کاموں سے روکتی ہے, تو ہمیں نماز کے کچھ آداب بھی ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ خواتین کے لیے تو آپ کو پتہ ہے کہ نماز میں چہرے کے علاوہ پورے ہاتھ پاؤں کے علاوہ پورے جسم کو ڈھانپنا ضروری ہے. مردوں کے لیے مردوں کو بھی جسم تو سارا ڈھانپنا چاہیے, لیکن جو شرائط میں سے ہے کہ گھٹنوں سے لے کر ناف تک اگر سوئی کے برابر بھی جسم ننگا ہوگا, بالکل گنجائشی نماز نہیں ہوگی. یہ نماز کی شرائط میں سے ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ نوجوان جو پینٹ پہنتے ہیں, پینٹ شرٹ پہنتے ہیں, وہ ایک تو یہ ہے کہ آج کا کوئی نیا فیشن آ گیا. کچھ عرصے تک میں سمجھ رہا تھا یہ نوجوان بیچارے غریب ہیں, ان کی پینٹیں پھٹی ہوئی ہیں, لیکن اب پتہ چلا یہ کوئی فیشن ہے. وہ ادھر یعنی کہ 70 کے قریب ان کے پینٹیں جو پھٹی ہوئی ہیں. تو جب شرائط ہی پورا نہیں ہے تو نماز ہوگی کیسے؟ جب نماز ہوگی نہیں تو مجھے بتائیں نماز برائی سے کیسے روکیں گے؟ دوسرے نمبر پہ بہت سارے نوجوان ایسے ہیں کہ وہ نیچے بنیان وغیرہ جب نہیں پہنتے تو صرف شرٹ ہے. جب نماز میں وہ جاتے ہیں رکوع میں سجدے میں جاتے ہیں تو پیچھے سے ان کا جسم ننگا ہوتا ہے. اب ناف تک جسم کو چھپانا یہ شرائط میں سے ہے, تو وہ جسم ننگا ہو جاتا ہے تو شرط ہی پوری نہیں ہوتی, نماز بے اور برے کاموں سے کیسے روکے گی؟ بالکل. تیسرے نمبر پہ یہ ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ بہت سارے لوگوں کا نماز میں گریبان کھلا ہوا ہے, بٹن کھلے ہوئے ہیں, ننگے سار آ رہے ہیں, مسجد کی ٹوپیاں تلاش کر رہے ہوتے ہیں. یہ بات ذہن میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں. دیکھیں ہم جج کے پاس جائیں یا ہم شادی پہ جائیں, دوستوں کو ملنے جائیں, تو اس وقت ہم ڈریس کا خیال رکھتے ہیں. دیکھیں جب اللہ کی بارگاہ میں ہم کھڑے ہیں, ہمارے بٹن کھلے ہوئے ہیں, تو اس وقت ہم کپڑوں کا لباس کا خیال نہیں رکھتے. بالکل. کچھ لوگ یہ بازو اوپر کر دیتے ہیں, سب سے بڑی بارگاہ اللہ کی ہے. اور بہت سارے لوگ نماز میں کھل رہے ہوتے ہیں, ایسے کرتے ہیں, داڑھی کے ساتھ کھل رہے ہیں, کانوں کے ساتھ کھل رہے ہیں, لباس کے ساتھ کھل رہے ہیں. خیال رکھنا چاہیے. اور ایک اہم بات محترمہ یہ عرض کرتا چلوں کہ بہت سارے نماز جب پڑھتے ہیں پیچھے سے ان کے پاؤں اٹھ جاتے ہیں, اس سے بھی نماز میں خلل آتا ہے. بلکہ اگر دونوں پاؤں اس طرح اٹھ جائے تو نماز تو ہوتی ہی نہیں ہے. لہٰذا یہ بہت ضروری چیزیں ہیں. اگر ہم کہتے ہیں کہ نماز ہماری قبول ہو, نماز ہمیں بے اور برے کاموں سے روکے, تو ہمیں ان چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے. شرعی مسائل ہیں. اور اچانک سے بعض اوقات نظر بھی ادھر ادھر لوگ کر لیتے ہیں. نماز کے لیے ضروری ہے محترمہ کہ جب آپ قیام میں ہیں تو آپ کی نظر سجدے والی جگہ پہ ہونی چاہیے. میں یہ دیکھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ کھڑے ہیں, اب یہ مستحب یعنی کہ کھڑے ہیں تو بجائے ان کو سجدے والی جگہ پہ آگے بہت آگے تک دیکھتے ہیں. یہ غلط بات ہے. جب آپ اتحیات میں بیٹھے تشہد میں تو آپ کی نظر آپ کی گود میں ہونی چاہیے. جب آپ سلام پھیرتے ہیں تو آپ اس وقت آپ بالکل شانوں پہ آپ کی نظر بہت پیچھے, یعنی کہ موڑنے کی ضرورت نہیں کہ آپ اتنا پیچھے یعنی کہ آپ سر موڑ دیں کہ آپ کہیں میں نہیں, آپ نے شانوں تک آپ کو ایسے آپ نے سر موڑنا. تو یہ بہت بنیادی اور ضروری مسائل ہیں. اور ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے, یہ 3 انگلیاں سے اوپر ہو, یہ بہت ایسے ضروری مسائل ہیں جن کا خیال کرنا بہت ضروری ہے. اکثر لوگوں کو میں نے خارج کرتے بھی دیکھا ہے. میں وہ عرض کر چکا ہوں کہ لوگ خارج کرتے رہتے ہیں, کپڑے کے ساتھ کھیلتے ہیں, داڑھی کے بالوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں, کوئی اس طرح کر رہا ہے. تو مطلب ایسا ممکن نہیں ہے. خضوع نہیں ہے. حضرت امام زین العابدین کے بارے میں پڑھ رہا تھا کہ آپ نماز پڑھ رہے تھے, گھر میں آگ لگی, تو گھر والوں نے بہت زیادہ کوشش کی کہ آپ کی توجہ مبذول کرائی جائے, لیکن آپ کی توجہ اس طرف دنیاوی آگ کی طرف نہیں ہوئے. جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو گھر والوں نے عرض کیا کہ حضور آپ نماز پڑھ رہے تھے, گھر میں آگ لگ گئی, بہت کوشش کی. آپ نے فرمایا میں تو میرے مد نظر تو جہنم کی آگ تھی, یہ دنیاوی آگ کی کیا حیثیت ہے. اس کو کہتے ہیں کہ خشوع اور خضوع. کہ آج جو ہے ہم نماز میں ہمارا خشوع اور خضوع ہے ہی نہیں. ہم سارے دنیا کے جتنے بھی معاملات ہیں ہم سب نماز میں لے کر آتے ہیں. بالکل ایسے ہی. اگر آپ خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھیں, نماز کے ترجمے کا آپ کو پتہ ہو کہ جو سبحانک اللہ کا ترجمہ کیا ہے, سورہ فاتحہ کا کیا ہے, جو سورت آپ پڑھ رہے ہیں, اتحیات پڑھتے ہیں, درود ابراہیمی پڑھتے ہیں, ربی اس کا ترجمہ آپ کو آنا چاہیے. جب آپ ترجمہ, پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ نماز کی اہمیت کیا ہے. اور نماز جو ہم سبحان ربی العظیم پڑھ رہے ہیں, سبحان ربی الاعلیٰ پڑھ رہے ہیں, اس کا ترجمہ کیا ہے. تو پھر آپ کو یہ میرا خیال ہے کافی حد تک
پھر نماز میں خیالات نہیں آئیں گے. بالکل بالکل ایسے شیطان ورغلا رہا ہوتا ہے ادھر ادھر انسان کی جو ہے سوچ وہ جاری ہوتی ہے، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے. ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ ہمیں نماز پڑھتے وقت اپنے پروردگار کی بارگاہ میں ہم حاضر ہیں تو ہمیں بہترین طریقے سے اور انہی کی سوچ میں اس طرح نماز پڑھنی چاہیے. بہت شکریہ. السلام علیکم عرفان بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، اللہ رسول کا کرم. آپ سنائیں. اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے. پروگرام کا آغاز کرتے ہیں حمد باری تعالیٰ سے. کیا سنا رہے ہیں؟ میں ایک حمد ہے میرے استاد محترم نعت گو شاعر احمد علی حاکم صاحب کی لکھی ہوئی ہے، جو کہ میرے استادوں کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت مقبولیت دی اور لوگوں نے بہت پیار دیا، تو وہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں. ضرور حمد باری تعالیٰ. ضرور. میں ہوں بندہ میرا خدا تو ہے. میں ہوں بندہ میرا خدا تو ہے. لائی کے سجدہ او ثنا تو ہے. میں ہوں بندہ میرا خدا تو ہے. میری تجھ سے برابری ہی نہیں، میری تجھ سے برابری ہی نہیں. میں فنا ہوں مگر بقا تو ہے. میں فنا ہوں مگر بقا تو ہے. کس جگہ پہ کروں گناہ جا کر، کس جگہ پہ کروں گناہ جا کر. ہر طرف تو ہے ہر جگہ تو ہے. ہر طرف تو ہے ہر جگہ تو ہے. لائی کے سجدہ او ثنا تو ہے. میں ہوں بندہ میرا خدا تو ہے. ڈگمگاؤں میں کس طرح حاکم، ڈگمگاؤں میں کس طرح حاکم. میرا دنیا میں آسرا تو ہے. لائی کے سجدہ او ثنا تو ہے. میں ہوں بندہ میرا خدا تو ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت آواز، بہت ہی پیاری آواز میں آپ نے اپنے رب کی تعریف کی. اچھا عرفان امجد قاضی صاحب، آپ ماشاء اللہ بہت ہی پیارا
माशाल्लाह पढ़ते हैं, नात हो, कलाम हो, हम दो मैंने आपको सुना है। मैंने जब आपको सुना था तो मुझे आपकी आवाज़ वाकई में बहुत खूबसूरत लगी थी, जिसकी वजह से आज मैंने आपको प्रोग्राम में बुलाया। मैं आपसे पूछना ये चाहूँगी कि ये क्या आप किस तरह से कलाम किस तरह से याद करते हैं? ज़ाहिर है आप रिटन फॉर्म में आपको अगर मिले तो वो आप देख नहीं सकते, तो अगर आपने याद करनी हो ना तो किस तरह से आप याद करते हैं? तहसीन आपी, ये सब मेरे असातिज़ा और मेरे माँ बाप की दुआओं का नतीजा है। और दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला अगर किसी को कोई नेमत अगर नहीं देता ना तो उसके अंदर कोई ना कोई खूबी ज़रूर रख देता है। बेशक बेशक। और लेकिन मैं आपको ये बताता चलूँ कि मैंने कभी अपनी इस माजूरी को मैंने मजबूरी नहीं समझा, ये उस मालिक का बड़ा एहसान है। और लेकिन सिर्फ बस ये अल्लाह ताला एक वसीला बनाता है ना। उस दिन जब आपकी और मेरी मुलाकात हुई हुजूर की नात के हवाले से, मैं अल्लाह ताला से ये दुआ करता रहा कि ऐ मेरे मालिक, ये तेरे महबूब का इतना प्यारा जिक्र करता हूँ मैं, तो अगर इसको मैं एक जगह बैठकर अगर करता रहूँ तो क्या अच्छी बात नहीं है? ज़बरदस्त। तो उसी दिन मेरे दिल से ये आवाज़ निकली और अल्लाह ताला ने आपको मेरा एक वसीला बनाकर भेज दिया कि जाओ आप इनकी आवाज़ लोगों के कानों तक पहुँचाओ। तो मैं अगर अब सवाल किया आपने कि आप कलाम किस तरह से याद करते हैं, बिल्कुल। जो कलाम अल्लाह ताला का इतना करोड़ मुझ पे एहसान है, मैं कलाम को सिर्फ मैं 2 मरतबा सुनता हूँ। अगर एक कलाम मेरे पास पहुँचता है, कोई शुअराए किराम मुझे अगर टेलीफोन करके दे देते हैं कि इरफान भाई ये कलाम है, इसकी आप तरस बनाएं, या कोई किसी नात खान की आवाज़ में मुझे कोई कलाम मिलता है तो मैं उस कलाम को सिर्फ जो है ना मैं 2 मरतबा सुनता हूँ। उसके बाद जो है मेरे ज़हन में वो कलाम जो है सेफ हो जाता है। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, कि आप एक बार नात को सुने या मैक्सिमम उसको 2 बार सुनते हैं तो वो आपको नात ही याद हो जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा बस पहले तो कोशिश होती है मैं उसको जो है ना एक बार ही सुन के तवज्जो से, क्योंकि जब मैं कलाम सुनता होता हूँ और बिल्कुल जो है ना मतलब सुबह सहरी के वक्त जब मतलब अल्लाह ताला के अनवार व तजल्लियात उतरने का जब वक्त होता है, कबूलियत का वक्त होता है, और जो कलाम याद करना होता है मैं उसको रिकॉर्ड करके तो जो है ना उसको मैं सुबह सहरी के वक्त सुन लेते हैं करके मैं उसको सुनता हूँ। क्या बात है, क्या बात है। और मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि अब तक आपको कितने कलाम याद हैं ज़बानी? ये तो मैं आपको क्या बताऊं, इसका तो कोई अंदाज़ा नहीं है। हाँ, इतने तक बता सकता हूँ तकरीबन 12,000 से ऊपर मुझे कलाम जो ज़बरदस्त इस वक्त मेरी ज़ुबान पर याद है। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह, इतने कलाम माशाल्लाह। 12,000 की तादाद है। और बाकी अल्लाह पाक जब एक चीज़ लेता है तो उसके बदले 1000 ऐसी चीज़ें नवाज देता है। और क्या कमाल का दिमाग अल्लाह पाक ने आपको दिया है, माशाल्लाह। इरफान अमजद कादरी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप प्रोग्राम इस्लाम के सफ़र में तशरीफ़ लाए। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझ जैसे नालायक को इस पाक बारगाह और बारगाह लैक में आपने नात खेली, आपने मुंतखब फरमाया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम अपने अख्ताम की जानिब गामज़न है, लेकिन जाने से पहले हम इरफान अमजद कादरी साहब की आवाज़ में एक ख़ूबसूरत सी नात सुनेंगे। ये मुझे मिले थे जब, तो बहुत ही प्यारी सी नात ये पढ़ रहे थे, अपनी रहमत के समंदर में उतर जाने दे। और मैं आज इनसे फरमाइश करूँगी कि मुझे वही नात जो मैंने पहली बार इनकी आवाज़ में सुनी थी, तो आज वो नात अगर हमें सुना दे तो। जी बिल्कुल, मैं पेश करता हूँ। हज़रत मुज़फ़्फ़र वारसी रहमतुल्लाह अलैह, आपका ये लिखा हुआ कलाम है, और इस कलाम को ज़्यादातर जो पेश किया है सुरों के बादशाह जनाब खालिद हसन खालिद रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। तो आज उनकी याद भी ताज़ा हो जाएगी और आपकी फरमाइश भी पूरी हो जाएगी। तो मैं आपकी फरमाइश पे ये कलाम में पेश करना चाहता हूँ। हाँ, अपनी रहमत के समंदर में उतर जाने दे,
اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے بے ٹھکانہ، ہوں ازل سے بے ٹھکانہ، ہوں ازل سے مجھے گھر جانے دے، اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے۔ سوئے بدغام لیے جاتی ہے ہوائے بدغام، ارے بوئے دنیا، بوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر جانے دے، بوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر جانے دے۔ موت پر میری شہیدوں کو بھی رشک آئے گا، موت پر میری شہیدوں کو بھی رشک آئے گا، اپنے قدموں پیارے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے، اپنے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے، اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے، اور روک رضوان نام مظفر کو در جنت پر، یہ محمد کا ہے منظور نظر جانے دے بے ٹھکانہ، ہوں ازل سے مجھے گھر جانے دے، اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے۔ ناظرین، میں آخر میں بس یہی کہوں گی کہ جیسے کہ علامہ صاحب نے بھی کہا کہ نماز کو ٹھہر ٹھہر کے پڑھنا چاہیے۔ نماز اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو ورزش کی ضرورت نہیں ہے، نماز اگر آپ پڑھیں گے آپ کو جم کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ کے چہرے پہ نور ہوگا، اور بے شک ہم سب مسلمان اس بات سے اتفاق کرتے ہیں۔ اور پروگرام کا وقت اختتام پذیر ہوا، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں پھر ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے اپنی میزبان تحسین یوسف کو۔ اللہ نگہبان۔